अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, रसूल बख्श रईस साहब और रशीद साहब। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिये में एक सख्त पैगाम दिया गया और कहा गया कि मुल्क के वसीतर मफाद में लाजिम है कि 9 मई के मनसूबा साज़ों, मुजरिमों और इसकी हौसला अफजाई करने वालों को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए। अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो मुल्क हमेशा साजिशी अनासर के हाथों यरगमाल बनता रहेगा। हमें इस फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस का जो एलामिया सामने आया है इसकी अहमियत पर बात करनी है और इसके साथ साथ हमें वो टाइमिंग भी डिस्कस करनी है कि गुज़िश्ता रोज़ ही हमने देखा सलमान साहब कि 9 मई के 2 मुकदमात में बानी PTI की बरियत होती है और उसके अलावा एक सोशल मीडिया अकाउंट जो कि बानी PTI का था, वहाँ से एक मुतनाज़ पोस्ट सामने आती है जिस पर पार्टी में इख्तलाफ राय भी सामने आता है और FIA भी उस पर एक्टिव है और पार्टी का मौक़िफ़ तो यही है कि वो जो एक्स हैंडल है यहाँ से नहीं चलाया जा रहा। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल में आप इस टाइमिंग को कैसे देखते हैं? ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें 9 मई के हवाले से एक बार फिर इसरार किया गया है और साथ ही साथ जो डिजिटल दहशतगर्दी है उसके सद्देबाब पर भी जोर दिया गया है। देखें, आपने 3-4 क्वेश्चंस उठाए हैं। एक तो ये कि बिल्कुल ये टाइमिंग इम्पोर्टेंट है और इसी फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस में कश्मीर पे भी बात हुई, फ़लस्तीन पे भी बात हुई, दहशतगर्दी के हवाले से जो फ़ौज के इक़दामात हैं उसकी नतीजा खेज़ी पे भी बात हुई। लेकिन उनका एम्फेसाइज इस पे इसलिए है कि ये मामला जो है ये बड़ा ख़तरनाक है, इसलिए कि एक तरफ पाकिस्तान की फ़ौज दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कुर्बानियों की तारीख़ रकम कर रही है। कोई ऐसा दिन नहीं आ रहा कि इस तरह के वाक़यात ना हों कि दहशतगर्दों को उन पे उनके अंजाम पे ना पहुंचाया जाता हो और साथ हमारे अफसर और जवान शहीद ना हो रहे हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर ये जो डिजिटल दहशतगर्दी ये क्या है? ये पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान के रियासती अदारों के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा कैंपेन है। और जिस ट्वीट का आपने जिक्र किया, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के साथ सियासत करने वाला कोई पार्टी या उसका लीडर इस तरह के बयान का मुतम्मल हो सकता है। आपने ख़ुद कह दिया कि उनकी पार्टी के अंदर भी एक कन्फ्यूजन है और मैं हैरान हूँ कि आप तो कह रहे थे कि जी अमेरिका ने साजिश की है आपकी हुकूमत के ख़िलाफ़, साइफ़र एक बड़ा इशू था। अब आपके पार्टी के स्पोक्स पर्सन कह रहे हैं कि ये हैंडलर अमेरिका से ये सारा कुछ कर रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि शाह महमूद कुरैशी के बेटे ने रात एक प्रोग्राम में बैठ के कहा कि नहीं ऐसी बात नहीं, मैं सच कहूँगा ये डायरेक्शन उन्हीं की तरफ से आती है। अच्छा। कि वो कहा ना झूठ बोला है तो फिर उस पर कायम भी रहो जफर, आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। लेकिन हम इस एलामिया पर बात करें ना, बहुत जोर दिया गया। इससे पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी, उसमें भी ऐसी ही बात की गई थी। कौन रुकावट बन रहा है? देखें, आप जो बात पूछना चाह रहे हैं कि मैं समझता हूँ कि फौज ने अगर ये कहा कि जी हम सियासत से अलहदा हो रहे हैं तो फिर तो गेंद पाकिस्तान की अदलिया की कोर्ट में है ना। अच्छा। कि जब आपके पास सबूत मौजूद हैं, सहूलतकार कौन थे, माइंडसेट कौन था, किस तरह शरपसंदों ने फौजी अमलाक पे हमला किया है, तो फिर उसे सजाएं देने का अमल तो पाकिस्तान की अदालतों के साथ मुंसलिक है। और आपने दुरुस्त कहा कि एक तरफ 9 मई का ये के हवाले से ये एलामिया था और दूसरी तरफ एक कोर्ट में से उनको बरी किया जा रहा था। ये एक बहुत बड़ा तजाद है। देखिए, बात यह कि अगर फौज 9 मई को इशू बनाने की कोशिश कर रही है इसलिए कि जी बात ये कि इससे पहले तो पाकिस्तान की तारीख में ऐसे नहीं हुआ। ठीक है। और क्या इस वाक़यात से दुनिया भर में पाकिस्तान की जागलसाई नहीं हुई? आप पाकिस्तान की उस फोर्स को टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं जो कौमी अहमियत की अमल है। और बात ये जंगें जो होती हैं ये मरियम कौमें लड़ती हैं, फौजें नहीं लड़ती। फौज लड़ रही होती है तो कौम पीछे हो रही है। पाकिस्तान के अंदर इस हवाले से इंतशार और कन्फ्यूजन कौन तारी करने की कोशिश कर रहा है? और आप अपने ट्वीट के ज़रिए अपना कंपैरिजन शेख मुजीबुर रहमान के साथ कर रहे हैं। शेख मुजीबुर रहमान के इल्जाम से सबक लेना चाहिए कि बात है कि जो लोग उनके साथ कंपैरिजन कर रहे हैं। और मैं हैरान था कि एक के पार्टी तर्जमान तो कह रहे हैं कि ये अमेरिका से हो रहा है और बैरिस्टर गौहर जो पार्टी के इलेक्टेड चेयरमैन है वो तो उसको जस्टिफाई कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि नहीं हमने शेख मुजीबुर जी उस तनाजुर में किया है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये ट्वीट इनके गले पड़ गई है और इस पर इनको एक वाज़ेह मौक़िफ़ देना चाहिए। ये नहीं होगा कि बैरिस्टर गौहर कुछ और कह रहे हैं,
कुछ और कह रहे हैं, इस पर FIA ने इस पर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। ये टारगेट कुछ ही दिनों में पता चल जाएगा कि को। कौन इस एक्स अकाउंट को हैंडल कर रहा है। लेकिन डॉक्टर साहब, इस वक्त हम बात कर रहे हैं इस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग की, और इसकी जो एलामिया सामने आया है इसकी अहमियत की बात की जा रही है। आपकी नज़र में मौजूदा तनाजुर में कितनी अहमियत की हामिल है ये कॉन्फ्रेंस, और इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए किसको क्या पैगाम दिया गया है? देखिए, वक्तन फ़क्तन फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग्स होती हैं। कोर कमांडर्स की मीटिंग तो मंथली होती है, अगर ज़रूरत हो महीने से पहले भी हो जाती है, लेकिन मंथली तो रूटीन है। ये जनरल ज़ियाउल हक के दौर से ये सिलसिला काफ़ी रेगुलर चल रहा है जो है। और इनमें बुनियादी असूल तो ये है कि इनमें मिलिट्री मैटर्स डिस्कस होंगे, लेकिन हमने ये देखा है कि मिलिट्री भी, इक़्तिसादी भी, सियासी सारे मामलात अब इन मीटिंग्स में डिस्कस होते हैं। इशू जो है वो रेज़ किया है, जो आपने 9/11 की 9 मई की जो बात की है, 9 मई की जो बात की है, उसमें बुनियादी जो चीज़ गौर करने वाली, ये बार बार चीज़ें रिपीट होती हैं। अब मुझे नहीं पता पाकिस्तान का मसला 9 मई है या गुर्बत और अफलास है या बिजली की कमी है या इंसानों की ज़िंदगी के लिए जो मसाइल पैदा हुए हैं इस मुल्क में वो मसला है। अब हमें नहीं मालूम कि कौन सा क्या मसला है। देखिए, अगर हमें ये बताया जाए कि 9 मई के सिलसिले में जो मामलात हैं वो किसने रोके हुए हैं, कौन रोके हुए है। देखिए ना, प्रोसिक्यूशन ने काम करना होता है, अदालतों का रोल तो बाद में आता है। अदालतों में तो मुकदमे आप लेके जाते हैं, उससे पहले प्रोसिक्यूशन होता है। अब एक तरफ बहुत से लोग पिछले 1 साल से जेलों में हैं, उन पे मुकदमे नहीं चल रहा है, बस उनको वो रिमांड एक्सटेंड होता चला जा रहा है, जिसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। या तो आप उनको प्रोसिक्यूट कीजिए और अदालतों में फैसला हो क्या गलत है क्या सही है, लेकिन उनको जेल में रखा हुआ है। अच्छा, जो प्रोसिक्यूशन करना है वो प्रोसिक्यूटर का काम है, गवर्नमेंट का काम होता है, वो क्यों नहीं कर रहा है? राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है ना कि उनके शिकवे दुरुस्त हैं, 9 मई के वाक़यात पर तो दुरुस्त प्रोसिक्यूशन ही नहीं हुई है, तो ये किसका काम है? ये तो मैं कह रहा हूँ ना, प्रोसिक्यूटर कौन होता है? गवर्नमेंट की तरफ से होता है, आसमान से थोड़ी आता है, वहाँ से वो हो रहा है। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि ये इस किस्म की जो बहसों में आप पड़े हुए हैं, ठीक है, आपकी मर्जी है, क्योंकि आपको पता है कि जो इंटरप्रिटेशन है इवेंट्स की, जो भी पॉलिटिकल इवेंट होता है उसके कई इंटरप्रिटेशन होती हैं। वो जो जिस पे क्या वो जो क्या है 71 के बारे में जो कुछ बातें चल रही हैं, हमें नहीं पता, मुझे नहीं पता वो क्या असल क्या था। हाँ, जो उस पर तबसरे हो रहे हैं उनसे मैं वाकिफ़ हूँ, और तबसरे ज़्यादा PMLN वाले कर रहे हैं उसके ऊपर। तो अब आप किस किस बात पे लड़ेंगे, किस किस बात पे रोएंगे? अपनी तरजीहात तो ठीक कर लीजिए। 1971 में एक बात तो बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत बड़ा बहरान था जिसे हम हल नहीं कर सके। हिंदुस्तान ने उसको एक्सप्लॉइट किया अपने एडवांटेज के लिए, लेकिन बुनियादी तौर पर तो हमारा अंदरूनी मसला था जिसको हम हैंडल नहीं कर सके। अब उसमें जाने का फ़ायदा कोई नहीं है, इसलिए कि 71 एक अंदाज में इवेंट था, आज के मामलात उससे बहुत मुख्तलिफ हैं जिनका आपस में कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता। तो ये ला हासिल किस्म की जो बहसें उन मुल्कों में होती हैं जहाँ जमहूरियत से कमिटमेंट कम हो, मकसदियत का फुकदान हो और सियासत जो है वो ज़ातियात पे चलती हो। आपने बंदे को बंद करना है। हमने ये देखा है पाकिस्तान की तारीख में कि सियासतदान, हर सियासतदान, हर पार्टी के को बुरे वक्त से गुजरना पड़ा है। PPP को बुरे वक्त से गुजरना पड़ा, जनरल ज़ियाउल हक, PMLN को बुरे वक्त से गुजरना पड़ा 2017 ऑनवर्ड्स, आप देख लीजिए। आज PTI गुजर रही है। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये बुरा वक्त क्या सियासतदानों के लिए ही रह गया है? और उसमें हमें ये भी पता है कि कब सियासतदान पे बुरा वक्त आता है, हमें पता है, उसकी वजह भी हमें पता है। सियासतदान इकट्ठे नहीं होते जी। नहीं, इकट्ठे इसलिए नहीं होते कि ना उनका जमहूरियत से कोई ताल्लुक है, वो सिर्फ इक्तदार के हंगरी हैं। ठीक है, आप कह रहे हैं सियासतदान में खुशी खुशी जो है इस्तेमाल हो जाते हैं, आला कार बन जाते हैं। रसूल बख्श, ये सब बात हो रही है उस एलामे की जो कि गुज़िश्ता रोज़ फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस का सामने आया है, लेकिन इस पर राना सनाउल्लाह साहब भी बेबसी का इजहार कर रहे हैं, मान भी रहे हैं कि वहाँ से दुरुस्त मुतालबा हो रहा है, उनके शिकवात दुरुस्त हैं, लेकिन प्रोसिक्यूशन दुरुस्त नहीं हुई। तो प्रोसिक्यूशन दुरुस्त करवाना किसका काम था? हुकूमत इस मामले में क्यों बेबस दिखाई दे रही है? देखें, हुकूमत को तो बेबस नहीं होना चाहिए, इख्तियारात तो सारे आए नहीं उनके पास हैं,
کہ وزیر داخلہ بھی ہیں اور کابینہ میں اور بھی وزراء ہیں، وزیر اعظم صاحب ہیں، تو ان کو مستعدی دکھانی چاہیے. اور جو اس وقت ہمارے کمانڈرز نے جو مطالبہ کیا ہے اس مطالبے کے مطابق پراسیکیوشن کرنی چاہیے. اگر پراسیکیوشن نہیں کرتے، لوگوں کو اس طرح سے جیل میں رکھتے ہیں اور بار بار یہ اعلامیے جاری ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا سمجھا جائے؟ کہ ایک تو مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل واضح ہے کہ تحریک انصاف سے کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. جن کے پاس طاقت ہے، جو چاہتے ہیں کہ ان کو سزا ملنی چاہیے، اور جو چاہتے ہیں کہ انہوں نے جرم کیا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جرم کا ارتکاب ہوا ہے اور جرم کے ارتکاب کرنے والے وہ ان کے بڑے رہنما ہیں، اور جب تک کہ ان کی جواب دہی نہیں ہوگی قانون کے مطابق، یہ اعلامیہ ہے، اس وقت تک ہم آگے نہیں چل سکتے. تو ایک جو سیاسی پیغام ہے وہ بالکل واضح نظر آتا ہے کہ یہ حکومت قائم رہے گی اور تحریک انصاف کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہوگی. دوسری بات، یہ باتیں ایسی ہی ہیں کہ جی پراسیکیوشن ہونی چاہیے، تو پراسیکیوشن کیوں نہیں ہو رہی؟ پراسیکیوشن اس وقت ہوتی ہے جس وقت آپ کے پاس شواہد ہوں، کہ کیا شواہد آپ نے اکٹھے کیے ہیں، کیا وہ قانون کے مطابق وہ شواہد ایسے ہیں کہ اگر آپ عدلیہ کے سامنے رکھیں تو جو ملزم ہیں ان کو سزا مل سکے. کوئی ایسا اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر آپ ڈیلے کرتے ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ ہے کہ جتنی دیر آپ ان کو جیلوں میں رکھ سکتے ہیں، جیلوں میں رکھیں، ریمانڈ پہ ریمانڈ آپ لیے جائیں اور وہاں پہ وہ تڑپتے رہیں، مرتے رہیں، کچھ ہوتا رہے. آپ نے پراسیکیوشن نہیں کرنی. پراسیکیوشن کے لیے تو شواہد چاہیے، شواہد آپ کے پاس ہیں تو پراسیکیوشن کریں، انصاف کے مطابق چلیں. تو ایک سیاسی مقصد ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ حکومت ضرور چاہتی ہوگی کہ وہ پراسیکیوشن کریں، لیکن ان کے پاس کچھ ہو، کچھ بتائیں تو صحیح کہ جن لوگوں کو آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے ان کے خلاف آپ کے پاس ثبوت کیا ہے. کہ آپ پریس کانفرنسز کرتے ہیں، کچھ پریس کانفرنسز میں بھی ہمیں بتا دیں، اور اگر وہ وہاں نہیں بتایا جا سکتے، آپ کہہ رہے ثبوت موجود ہیں، تو پھر ابھی تک مجرموں کو انجام تک کیوں نہیں پہنچایا گیا؟ صافی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے رکاوٹ کہاں پر ہے جو مجرم ہیں ان کو انجام تک پہنچانے میں؟ دیکھیں، ابھی ایک بات کی گئی کہ یہ ایک لا حاصل بحث ہے اور ایک صحیح لا حاصل کی کوشش کی جا رہی ہے. فارمیشن کمانڈ کے اجلاس میں، جو کانفرنس میں جو ایک سیاسی نقطے کی جانب جو اشارہ ہوا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لا حاصل بحث کو آئے روز ہوا کس طرف سے مل رہی ہے. یہ جو ابھی تازہ جو واقعہ ہوا ہے، چلے 9 مئی کو تو گزرا ہوا 1 سال ہو گیا ہے، اس کی اپنی کچھ محرکات ہے، اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے. لیکن ابھی حالیہ دنوں میں جو حمود الرحمان کمیشن اور جو تقابلی جائزہ لیا گیا، پہلے اس کلپ کا آپ تقابلی جائزہ کی اگر ہم مختصراً بھی بات کریں تو شیخ مجیب کون ہے اس وقت پاکستان میں، اور جنرل یحییٰ کو کس سے تشبیہ دی گئی؟ یہ ایک سادہ سا سوال ہے. اس کا جو اگر کوئی جواب دے سکتا ہے، اور جو ترغیب دی گئی ہے بانی پی ٹی آئی کی طرف سے پوری قوم کو اور اسپیشلی نوجوانوں کو کہ اس ویڈیو کو وہ ضرور دیکھیں اور حمود الرحمان کمیشن رپورٹ ضرور پڑھے، بے شک سب پڑھے. لیکن اس میں جو آپ یہ جو آپ نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے، اس میں ان کرداروں کو آپ کہاں پہ فٹ کریں گے؟ ایک بات. دوسری بات ہے کہ چلے حمود الرحمان یہ جو مجیب الرحمان ہے اور جنرل یحییٰ کی جو بات کی گئی ہے وہ اشارتاً بات سمجھ میں آتی ہے. اس میں مفتی باہنی کہاں سے پھر آپ لے کے آئیں گے؟ وہ آپ اپنے لوگوں کو کن لوگوں سے آپ تشبیہ دینا چاہتے ہیں؟ یہ بھی تو ایک آپ نے بتانا ہوگا. پھر آپ نے نوجوان نسل کو یہ ان کے ذہن میں یہ بات بھی ان کو کلیئر کرنی ہوگی کہ اس میں مفتی باہنی صاحب، نوجوان نسل نے اگر یہ پوچھ لیا کہ مفتی باہنی کون ہے، لیکن اس وقت اہم سوال تو یہ ہے نا کہ آن نہیں کیا جا رہا پی ٹی آئی کی جانب سے. کیا واقعی بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر یہ ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے صافی صاحب، ایسا ہی ہے جو ایکس ہینڈل ہے وہیں سے آپریٹ ہو رہا ہے اور ان کی ہدایات پر ہی سب کچھ ہوتا ہے؟
آن اگر نہیں کیا جاتا تو یہ فون اب بھی آتے ہوئے آپ کے پروگرام میں شرکت سے پہلے میں نے دیکھ لیا تھا کہ اتنا واویلا مچنے کے بعد شاید بانی پی ٹی آئی نے وہ ویڈیو جس پہ بات ہو رہی ہے وہ ڈیلیٹ کر دی ہوگی، اب بھی وہ موجود ہے۔ اچھا، باہر آ کے گوہر صاحب جو ہے ایک بات کر رہے ہیں، رؤف حسن صاحب جا کے پریس کانفرنس کر کے دوسری بات کہہ رہے، اور کل جو ہم آپ ہی کے پروگرام میں اور مختلف جو پلیٹ فارم پہ یہ بات کرتے رہے کہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا جو ہے وہ امریکہ سے اور باہر کے ممالک سے کنٹرول ہو رہا ہے۔ آج خود پی ٹی آئی یہ تصدیق کر رہی ہے کہ امریکہ کے جو وہاں کی پی ٹی آئی کی تنظیم ہے وہاں سے یہ چیزیں ساری اپلوڈ ہو رہی ہے اور ان کو تسلیم کیا جا رہا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے اس میں، اور جو پراسیکیوشن کی آپ بات کر رہی تھی وہ بھی انتہائی اہم نقطہ ہے۔ اب پراسیکیوشن میں رکاوٹ کیوں ہے اور کہاں ہے یہ فاضل دوست سارے جانتے ہیں، اس لیے تو شروع سے میں اس نقطے کے حق پہ نہیں ہوں، لیکن ملٹری کورٹس کے خلاف کون گیا ہے، ملٹری کورٹس کو کس نے کام سے اس کے کام کو ڈیلے کیا ہوا ہے، اس نقطے کو یا اس قانونی معاملے کو کون لے کے گیا کورٹ میں، وہ تو کورٹ میں زیر التوا ہے۔ تو جب آپ کا وہ مسئلہ ہی آلریڈی وہاں پہ ہے تو کورٹ کس طرح فیصلہ کر سکتی ہے، یا جو سول پراسیکیوشن ہے وہ کس طرح تکمیل کو پہنچ سکتی ہے؟ پیچیدگیاں تو ہے، لیکن میں جو آخری بات اس میں ضرور یہ شامل کروں گا کہ اس کے نتائج اگر جو ہم اخذ کر رہے ہیں کہ خدا نخواستہ کسی ایک سیاسی جماعت پہ یا کسی سیاسی رہنما پہ پابندی لگنے والی ہے تو یہ بہت تباہ کن امر ہوگا۔ یہ تمام چیزیں ٹھیک ہے، ہمیں اسی معاملے پر آگے چل کر بات کرنی ہے کہ ایک کے بعد ایک متنازع بیان سامنے آ رہا ہے بانی پی ٹی آئی کی جانب سے، اور پارٹی کے اندر شدید اختلافات ہیں مختلف پہلوؤں کو لے کر، پھر متنازع ٹویٹس کیے جاتے ہیں اور ایک کے بعد ایک مقدمہ بنایا جا رہا ہے بانی پی ٹی آئی پر۔ کیا اس موجودہ صورتحال میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی بقا کو خطرہ ہے؟ اگر واقعی ہی ایسا ہے تو یہ خطرہ کس سے ہے؟ کیا خود ان کی انا اور ان کے بیانات اور ان کے متنازع ٹویٹس اس کی وجہ بن رہے ہیں؟ اس پر ہم بات کریں گے۔ سلمان صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو؟ موجودہ صورتحال تو ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی کے حق میں نہیں ہے، لیکن جس قسم کی فضا ہے کیا ان کی بقا کو خطرات لاحق ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ابھی سیاسی تاریخ کا حوالہ دیا گیا ہے کہ ماضی کے اندر بھی پولیٹیکل پارٹیز پہ مشکل وقت آتا رہا۔ مختلف ڈکٹیٹرشپ کے اندر پیپلز پارٹی بھی ٹارگٹ ہوتی رہی، نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی جو ہوتا رہا، لیکن پولیٹیکل پارٹیز سیاسی طرز عمل کے ذریعے اپنا راستہ بناتی ہیں۔ سب سے اہم بات یہ دیکھیں، یہ بھی کل کی بات ہے کہ نواز شریف صاحب کو پاناما لیکس میں نااہل قرار دیا گیا، اس کے بعد جو کچھ ان کے ساتھ ہوتا گیا، باپ بیٹی جیل کے اندر گئے، خاندان کا کوئی فرد ایسا نہیں تھا جو جیل یاترا نہیں کر کے آیا، اور پارٹی کا بھی راستہ بنا لیا نا انہوں نے۔ آج ایک پرائم منسٹر ہیں، بیٹی ان کی پنجاب کی چیف منسٹر ہے۔ دیکھیں، اس وقت تحریک انصاف کی سیاست، ان کی مشکلات کا اگر آپ جائزہ لیں، میرا تو یہ کہنا ہے کہ یہ ساری مشکلات خود بانی پی ٹی آئی کی پیدا کردہ ہیں۔ آپ 4 مختلف بیانات صرف آج کے اخبارات میں اٹھا کے دیکھ لیں۔ زین قریشی صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ ڈکٹیشن وہی دیتے ہیں۔ رؤف حسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ امریکہ سے کام ہوتا ہے۔ بیرسٹر گوہر اسے جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ شیخ مجیب کے تناظر میں یہ بات کہی گئی تھی۔ سیاسی تناظر میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز جمہوریت کے ادارے ہیں۔ تحریک انصاف پاکستان کی ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، اور اگر پارٹی کے اندر سنجیدگی ہو، پارٹی کے اندر مشاورت کا عمل ہو تو یہ کیفیت طاری نہیں ہو سکتی۔ دیکھیں، ایک طرف تو آپ بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ جی ہم مفاہمت کرنا چاہتے ہیں، لیکن مفاہمت ہم پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف جب پاکستان کی فوج کے ترجمان نے واضح کر دیا کہ ہم اس کا حصہ نہیں ہیں، آپ پولیٹیکل پارٹی سے یہ جو ٹویٹ ہے یہ ان کے گلے پڑے گی۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیوں کہ اس سے پہلے ٹویٹس آ رہی تھی نا، پہلی ٹویٹس تو وہ جسٹیفائی کرتے تھے، اور پھر آپ لیٹر بھی لکھتے ہیں، پھر آپ انٹرویوز بھی دیتے ہیں۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں پہلا قیدی دیکھ رہا ہوں جس کے لیے سارے بندوبست ہو رہے ہیں، آخر کسی نہ کسی جگہ سے انہیں فیسیلیٹیٹ تو کیا جا رہا ہے، اور کیوں کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں مریم، 1 منٹ میں آپ کا ضرور لوں گا۔ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان کے ریاستی اداروں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، یہ انٹرنیشنل ایجنڈا ہے۔ دیکھیں، ماضی کے اندر ہم نے دشمن کے بارے میں کہتے ہیں کہ دشمن جو پاکستان کو غیر مستحکم کرنا چاہتا ہے تو وہ پہلے کیا کرتا ہے،
वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को टारगेट करता है। ये दहशत गर्दी की जंग क्या है कि दहशत गर्दी की जंग में जब आपके सिक्योरिटी इदारों को टारगेट किया जाता है तो पता लगता है कि ये दुश्मन है। चले वो तो करते हैं तो हम समझ सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर से आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुद बानी पीटीआई से ही खतरात लाहक हैं। डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है सियासी तर्ज अमल इख्तियार ना करना पीटीआई के लिए मुश्किलात बढ़ने का सबब है? देखिए, ये तमाम पार्टीज़ के बारे में बातें कही गई हैं। अब तो हम कहते हैं ना कि पीपीपी ने इस तरह किया, उस तरह किया। उस ज़माने के अखबारात तो उठा के देखें ना, उस ज़माने का रिकॉर्ड तो देखें ना आप 80s का, पीपीपी के बारे में क्या, रवैयों के बारे में क्या क्या बातें हुई हैं। इसी तरह 2017 तो ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, हमारे सामने है 2017 से 2023 तक के दौर में 2017 में क्या बातें हुई 2017, 18 के और 19 के अंदर, बल्कि 22 तक कहना चाहिए, 21 तक कहना चाहिए। हाँ, 21 तक कहना चाहिए। उसके बाद हालात बदलने शुरू हो गए ना, कंफ्यूज हो रही है। नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूँ ना कि ज़्यादा एक्यूरेट बात करना चाहता हूँ, वरना मैं आपको तारीख के और भी सबूत दे दूँगा। अच्छा, तो उस ज़माने में बहुत क्रिटिसिज्म हुआ है, नवाज शरीफ पे भी हुआ है और PMLN पे भी हुआ है, रिकॉर्ड सारा मौजूद है। इसी तरह आज तक से तनकीद हो रही है और जिम्मेदारी लीडरशिप पे डाली जा रही है, ये है वो है। एक बड़ा सिंपल है, देखिए, एक तो ये है कि जो सोशल मीडिया का आने की वजह से अब ये तमाम रियासतों को ये एक चैलेंज बन गया है कि उनके ख़िलाफ़ जो जहाँ डिसेंट है जिन मुल्कों के अंदर, जिन मुल्कों में डिसेंट नहीं है वहाँ इतना बड़ा इशू नहीं है, जहाँ डिसेंट है, जहाँ डिसएग्रीमेंट है पावर के एक्सरसाइज पे और कौन पावर एक्सरसाइज करेगा, वहाँ आपको सोशल मीडिया एक बड़ा इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इस्तेमाल होता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है और इसको कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, डिसोन करे या ना करे। अब आपके पास क्या चॉइस है? एक तो चॉइस ये है कि वो कहते हैं हमने नहीं किया, चलो जी नहीं किया। एक ये है कि हमने किया, आप ये कह रहे हैं कि वो उसने फलां ने ये बयान दे दिया, फलां ने ये बयान दे दिया, फाइन, चलिए आप क्या करेंगे, पार्टी को बैन करेंगे ना। तो इतना आसान भी नहीं होता पार्टी को बैन करना। और दूसरा ये है कि सियासी जमातों को कानून जो गैर सियासी तरीके से मैदान से निकाल कर आप जमहूरियत को फ़रोग नहीं दे सकते, आप हकूक़ की फ़रोग नहीं दे सकते। हाँ, आप अपने इक़्तिदार को महफूज कर सकते हैं और हमारे यहाँ इक़्तिदार बदलता रहता है। ना होगा, लेकिन रसूल बख्श रही साहब, हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बतौर सियासी जमात मुस्तकबिल की बात कर रहे हैं, क्या मुस्तकबिल दिखाई दे रहा है आपको? देखिए, पहली बात तो यह है कि सियासी तर्ज अमल क्या होता है, कि सियासी तर्ज अमल तो यह है कि इंतखाबात में हिस्सा लिया जाए। तहरीक इंसाफ ने इंतखाबात में हिस्सा लिया, जो कुछ इंतखाबात में हुआ वो हमें सामने है, उसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं कर सकते। और ये जो गैर सियासी रवैया है, मैं समझता हूँ कि वह हुकूमती इत्तेहाद की तरफ से ज़्यादा है, तहरीक इंसाफ की तरफ से नहीं है। कि वो पार्लिमान के अंदर भी बैठे हुए हैं, इंतखाबात को वो तस्लीम नहीं करते, ये उनका हक़ है और उन्हें जो सवालात उठाए हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है। मुस्तकबिल का फैसला पाकिस्तान के अवाम करेंगे। अच्छा, पाकिस्तान की तारीख़ में सियासी जमातों के मुस्तकबिल का फैसला अवाम से, इंतखाबात से हटकर कहीं और हुआ तो उसके नतीजे आपके सामने हैं। उनके साथ क्या आप कह रहे हैं मुस्तकबिल का फैसला अवाम ने करना है, लेकिन आपने एक पॉइंट उठाया कि इस वक्त गैर सियासी रवैया आपको हुकूमती इत्तेहाद का ज़्यादा दिखाई दे रहा है। साफ़ी साहब, क्या आपको भी ऐसा लग रहा है किसने गैर सियासी तर्ज अमल इख्तियार किया हुआ इस वक्त? देखिए, एक जानिब से अगर आपका सवाल का एक एंगल तो जस्टिफाइड है कि कुछ हलकों का जिनकी सियासत से कोई लेना देना नहीं है उनको सियासत में दखील नहीं होना चाहिए, लेकिन आप सियासतदानों की तरफ से आ जाइएगा, वहाँ से भी तो गैर सियासी हलकों को मुलव्विस करने की एक सोची समझी सोच पाई जा रही है और उसको परवान चढ़ाया जा रहा है। अब जो रिपोर्ट की हम जो पोस्ट की हम बात कर रहे थे एक्स पे, उसका आप पूरे एक इदारे को, पहले तो जो डिजिटल दहशतगर्दी का आपने जिक्र किया, एक शख्सियत निशाना थी, अब पूरे इदारे को आपने आड़े हाथों लिया है और आप जो उसके कंक्लूजन चाहते हैं, जो सियासी हुकूमतों ने या सियासी हमारे कायदीन ने माजी में साना बंगाल के साने को तस्लीम भी किया है, बांग्लादेश जाके अपनी गलती भी तस्लीम की है, नवाज शरीफ की बात की जाए, बेनज़ीर की बात की जाए या परवेज़ मुशर्रफ की बात की जाए, लेकिन बांग्लादेश का मुतालबा आपसे उस साने पे क्या है
کہ فوج اپنی جو ہے وہاں پہ اپنی غلطیوں اور زیادتیوں پہ پاکستانی فوج آ کے معافی مانگے یا اس کو تسلیم کرے، یا جو وہاں پہ اس دوران 1971 میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے جو الزامات ہے، تو یہ پاکستانی فوج کا جو ہے کبھی بھی یہ سٹانس وہ نہیں اپنا سکتی. وہ ہمیشہ سے خالدہ ضیاء کی حکومت ہو، یہ حسینہ واجد کی حکومت ہو، یا ایک بریف جو وہاں پہ جو ملٹری حکومت بنگلہ دیش میں رہی ہے، پاکستانی فوج نے ان کا یہ مطالبہ کبھی بھی تسلیم نہیں کیا ہے کہ ہم اپنی فوجی غلطیوں کو تسلیم کریں. اب آپ اس ٹویٹ کے ذریعے آپ یہ دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں کہ فوج جو ہے ماضیوں کی غلطی جو ان سے، یا جو وہاں پہ جو سیاسی جو ایک ہمیں سانحے کا سامنا کرنا پڑا، سیاسی طور پہ تو ہم تسلیم کر رہے، جب بنگلہ دیش کو ہم نے تسلیم کر دیا. ٹھیک ہے، وقت ہمیں اس وقت بریک کی جانب بڑھنا بات کرنی ہے. غزہ کے بعد رفح پر پوری دنیا کی نظریں ہیں، لیکن وہاں ظلم و بربریت روکنے کے لیے اب تک کوئی کردار ادا نہیں کیا جا سکا. آلدو کہ عالمی عدالت انصاف کی جانب سے ایک واضح حکم بھی سامنے آیا، لیکن اسرائیل اس پر عمل درآمد نہیں کر رہا. اس پر بات ہوگی اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. غزہ کے بعد رفح میں بھی ظلم و بربریت جاری ہے، اور ایسے موقع پر جب عالمی عدالت انصاف کی جانب سے تشویش کا اظہار کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ حکم بھی دیا گیا کہ اسرائیل فوری طور پر فوجی کارروائی کو وہاں پر روکے، لیکن اسرائیل کے کانوں پر جوں تک نہیں رنگی. کیا وجہ ہے سلمان صاحب، کیوں اسرائیل کسی کی بھی ماننے کو تیار نہیں ہے؟ دیکھیں، گزشتہ ہفتے جب یہ فیصلہ آیا تھا تو آپ کو یاد ہے اسی پروگرام میں ہماری رائے یہ تھی کہ وہ کسی کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. کہ اس سے پہلے جنرل اسمبلی کی ریزولوشنز بھی آئیں، یورپین یونین نے اپنے تحفظات کا اظہار بھی کیا. ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے چین کی. چین کا پریزیڈنٹ جو عرب ممالک کے ذمہ داران سے ملا ہے، ایک طرف انہوں نے فلسطینیوں کے لیے فنڈز مختص کیے ہیں، دوسری طرف انہوں نے کہا کہ اس چیز کا نوٹس لینا پڑے گا. دیکھیں، بات یہ کہ آخر کیا وجہ ہے کہ دنیا کے اندر ایک تحریک پیدا ہوئی ہے کہ غزہ میں اور رفح میں ایک انسانی صورتحال طاری ہے، اور اسرائیل کسی کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں. تو کسی نہ کسی کی یہ شیر بات تو اسے حاصل ہے، وہ شیر بات ہے امریکہ کی. دیکھیں، بات یہ کہ جب تک امریکہ اس پہ سے ہاتھ نہیں اٹھائے گا وہ یہ نسل کشی جاری رکھے گا. صدارتی الیکشن قریب ہے نا، بائیڈن تو صدارتی الیکشن کی وجہ سے بائیڈن صاحب کو ہر جگہ فیس کرنا پڑ رہا ہے نا. فلسطینی جھنڈے نظر آ رہے ہیں. بات یہ کہ اہل مغرب نے تو پھر بھی اپنا ایک رول ادا کیا ہے، لیکن اہل مشرق کا اس حوالے سے رول جو ہے وہ مجرمانہ ہے. ہم سمجھتے تھے کہ اس زمین کے ساتھ ہماری ایک جذباتی وابستگی ہے، نبیوں کی سرزمین ہے، مسجد اقصی وہاں پر ہے، مسجد القدس ہے، لیکن جو پریشر آنا چاہیے تھا وہ نہیں آیا. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں اسرائیل کسی کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. نہ صرف بیرونی پریشر بلکہ ڈاکٹر صاحب اندرونی دباؤ کا بھی شکار ہے نیتن یاہو، اور ان کے عوام ان سے سوال کر رہے ہیں کہ ہمیں بتائیں کیا فیوچر ہے اس جنگ کا. اس کے باوجود نیتن یاہو کوئی پریشر لینے کو تیار نہیں. دیکھیے، اندرونی پریشر کو اتنا بڑا نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک سیکشن ہے وہاں کا جو نیتن یاہو کے خلاف ہے، لیکن اس کی حکومت کا سروائیول جو ہے نا وہ ڈیپینڈ کرتا ہے جو وہاں کے ایکسٹریم ریلیجس گروپس ہیں، جو کہ بالکل ہی عربوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے حق میں ہیں. دیکھیے، پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے کہ اسرائیل نے توجہ نہیں دی. اسرائیل کا پالیسی ہمیشہ سے یہی رہی ہے، اور ہمارا رویہ بھی یہی رہا ہے، رونا دھونا کرنا مسلمان ملکوں کا. کیونکہ مسلمان ملکوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے تھا، خاص کر عرب ملکوں کو، عرب لیگ کو، کہ یہ اسرائیل ہمیشہ یہی کرتا ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب تک آپ کاؤنٹر پریشر بلڈ نہیں کریں گے امریکہ پہ اور یورپ پہ. یورپ میں اگر یہ 2-3 ملکوں نے ریکگنائز کیا، لیکن یورپ کے اب بھی اہم ممالک جو ہیں نا وہ کوئی اتنے زیادہ خلاف نہیں ہیں اسرائیل کے. مثلا فرانس جو ہے، وہ جرمنی جو ہے، یہ 2 بڑے ملک ہیں وہاں کے، وہ جنرلی سمپتائز کرتے ہیں پیلسٹائن کے ساتھ نہیں بلکہ اسرائیل کے ساتھ. تو اب ان ملکوں کو کاؤنٹر پریشر جب تک نہیں آئے گا، کاؤنٹر پریشر کوئی نہیں ہے. عرب ملک جن کے پاس آئل ویلتھ ہے، جہاں امریکی اور مغربی مفادات ہیں ان علاقوں کے اندر، یہ وہ حکومتیں ہیں جو کہ ایک کاؤنٹر پریشر بلڈ کر سکتی ہیں کہ بھائی اگر آپ کو اپنا الیکشن جیتنے کے لیے اسرائیل کی بربریت کو سپورٹ کرنا ہے
تو اسرائیل کی بربریت کو سپورٹ کرنے سے آپ کے مفادات کو نقصان پہنچے گا. یہ پالیسیز ہماری ریاستوں نے، عرب ریاستوں نے نہیں اڈاپٹ کی، لہٰذا اسی طرح کام چلے گا. ایک بار نیتن یاہو نے بھی اس حوالے سے بات کی کہ بہت سے عرب ممالک ایسے ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ حماس کی فتح ہو. اسی معاملے پر ہمیں آگے بڑھنا ہے، لیکن اس بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. رسول بخش رئیس صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو اسرائیل بربریت سے باز کیوں نہیں آ رہا ابھی تک؟ ان کو حمایت حاصل ہے یورپ کی اور امریکہ کی. یہ آج نہیں ہے بلکہ جب سے کہ اس ریاست کی ابتدا رکھی گئی. یہ بربریت اس دن سے جاری ہے کہ آج ہم بربریت کو اور نسل کشی کو ہم ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں، لیکن 1948 میں جو ہوا وہ تاریخ کے صفحوں میں محفوظ ہے. اس سے بھی بڑی بربریت تھی کہ بستیوں کی بستیاں انہوں نے تباہ کر ڈالیں اور آدھی سے زیادہ آبادی کو انہوں نے مہاجرین بننے پہ مجبور کر دیا اور علاقہ خالی کرا کے وہاں پہ اپنی ریاست کو قائم کیا. اس وقت کس کی تائید حاصل تھی؟ فرانس کی تھی، جرمنی کی تھی، برطانیہ کی تھی، امریکہ کی تھی، سب ملکوں کی تھی. اور بعد میں جو کچھ ہوتا رہا، اور اسرائیل کے خلاف جو ایک عرب ممالک نے ایک محاذ بنایا تھا جس میں کہ کلیدی کردار مصر کا تھا اور شام تھا، عراق تھا، اردن بھی کسی حد تک تھا، وہ سارا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. اب جو نئے ملک ابھر کے سامنے آ رہے ہیں، خلیج کے ممالک اور ہمارے دوست سعودی عربیہ، وہ سامنے کھڑے ہو کے فلسطینیوں کی حمایت اس طریقے سے نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں وہ اس طریقے سے فلسطینیوں کی حمایت نہیں کر رہے، لیکن صافی صاحب قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ تھوڑے ہی صحیح لیکن کچھ یورپی ممالک کی جانب سے فلسطین کو تسلیم کرنے کا سلسلہ شروع ہوا ہے. کیا اس کے کوئی اثرات نہیں ہوں گے؟ نہیں، اثرات تو بہت سارے مرتب ہو رہے ہیں. پہلی دفعہ بنجامن نیتن یاہو کو بادل ناخواستہ ہی صحیح، لیکن یہ جو رفح میں جو غلطی کی ہے ان کی، اس حوالے سے انہوں نے مبہم انداز میں اپنی غلطی کو تسلیم کرنے کا اشارہ دیا ہے. اور اسرائیل اور اس کے جو حمایتی ہے، سب سے بڑا حمایتی ملک امریکہ ہے، اس بات پہ پریشان ہے کہ یورپ میں ایک لہر اٹھی ہے. خود امریکہ کے اندر جو نوجوانوں کے بیچ میں ایک جو وہاں پہ ایک تحریک چل پڑی ہے. یہ تمام چیزیں اس بات کی رمازی ہے کہ اسرائیل چاہے لاکھ طاقت کا استعمال کرے، ان کو چاہے لاکھ امریکہ کی سپورٹ ہو، لیکن حزب اللہ اور حماس کی جو ریزسٹنس ہے اور جو وہاں کے مسلمانوں کی جو ثابت قدمی ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے اور متزلزل نہیں ہے. اسی وجہ سے اسرائیل باولا بھی ہوا ہے، پریشان بھی ہے کہ فلسطین کو اور فلسطینی عوام کی جو ان کی ایک آزادی کی اور اسرائیل کے خلاف مزاحمت کا جو ایک جو جذبہ ہے اس کو اسرائیلی حکومت توڑنے میں ناکام رہی ہے. اب یہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے دونوں ریاستوں کے لیے، فلسطینی ریاست کے لیے بھی اور اسرائیل کے لیے بھی. اسرائیل پیچھے نہیں ہٹ سکتا اور فلسطین ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں دونوں ریاستوں کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ بن چکا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.